شہر حیدرآباد پولیس کی جانب سے عالم یوم خواتین کے موقع پر خواتین پولیس اہلکاروں کو تہنیت پیش کی گئی۔ اس تہنیتی پروگرام کا انعقاد شی ٹیمز کی جانب سے بھروسہ سینٹر میں کیا گیا تھا۔ پولیس کمشنر حیدرآباد انجنی کمار نے اس پروگرام میں شرکت کرتے ہوئے خواتین کو عالمی یوم خواتین کی مبارکباد دی اور انہیں مومنٹوز بھی دیے۔